السلام علیکم ناظرین، پاکستان کرکٹ شائقین کے ساتھ آج کے اس ویڈیو میں بڑی اپڈیٹ شیئر کرتے چلیں۔ ناظرین، پاکستان اور یو اے کے درمیان ایشیا کپ انڈر 19 کا تیسرا مقابلہ اس وقت دبئی میں براہ راست جاری ہے۔ ناظرین، آپ دوست اس میچ کو اپنے موبائل کی سکرین پر فل ایچ ڈی میں براہ راست کیسے انجوائے کر سکتے ہیں، یہ ناظرین آپ کو مکمل تفصیل سے آگاہ کرتے ہیں۔ اس سے پہلے، اگر آپ نے ابھی تک ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر پہلی مرتبہ وزٹ کرنے تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو کرکٹ کے حوالے سے تمام تر اپڈیٹس وقت پر ملتی رہیں۔ تو ناظرین، آپ نے نیچے کمنٹ سیکشن میں یہ ضرور کمنٹ کر کے بتانا آج کا میچ کون سی ٹیم ون کرے گی، پاکستان یا پھر یو اے ای۔ نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کرنا۔ تو ناظرین، آج کا مقابلہ آپ دوست اس وقت پی ٹی وی سپورٹ سے بھی براہ راست انجوائے کر سکتے ہیں۔ وہیں پر یو اے ای اور پاکستان کے درمیان انڈر 19 ایشیا کپ کا تیسرا مقابلہ براہ راست جاری ہوگا۔ نیکسٹ ویڈیو تک ہمیں دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔